السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی میں جامعۃ المدینہ میں آ رہا تھا گھر سے, ابھی مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا راستے میں, تو راستے میں ایک مسجد میں رک گیا اور میں نے کہا چلو یہاں پہ نماز پڑھ لیتے ہیں. میں نے شوز اتارے تو میں دیکھ رہا تھا مناسب جگہ کہاں پہ رکھا جائے ان شوز کو, تو میں نے شوز تھوڑا سائڈ پہ کر کے رکھے, تو جرابیں اتاری اور تھوڑا سا نا مٹی میرے پاؤں کو لگی. اب کیا ہوا, وہ ایک بابا جی تھے بیچارے بزرگ آدمی تھے, وہ آئے میرے پاس, وہ دھکا مار کے مسجد سے باہر نکالتے. میں نے کہا اللہ خیر ہی کرے, کہتے ہیں ناپاک ناپاک ناپاک. تو میں سمجھا کہ میں نے جرابیں اتاری ہیں تو شاید بدبو آئے گی, اس وجہ سے کہہ رہے ہیں ناپاک ناپاک. تو بہرحال کیا ہوا, انہوں نے, میں اندر آیا, میں نے کہا میرے پاؤں ناپاک نہیں ہیں, میرے پاؤں پاک ہیں. انہوں نے دوبارہ دیکھا دیا, مجھے باہر نکال دیا. کہتے نہیں نہیں تمہارے پاؤں کو مٹی لگ گئی ہے. اور وہ بابا جی چلانا شروع کر دیا, میں اب کیا کرتا, وہ ہائپر ہو رہے تھے بہت زیادہ. اب میں نے مجبوراً جا کے, اب میں وہاں پہ بگڑ بھی نہیں سکتا تھا, بابا جی سے پتہ ہی نہیں بابا ہے کون, بابا انتظامیہ کا ہو یا کوئی وڈیرا ہو. تو برحال یہ مورل کیا بیان کرنا ہے, مورل یہ کہ یار ہماری نیو جنریشن مساجد سے دور کیوں ہیں, جہاں بہت ساری اور وجوہات ہیں وہاں پہ یہ بھی وجہ ہے کہ یہ جو بزرگ اور مطلب بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں نا, ان کو غصہ جلدی آ جاتا ہے اور وہ بچوں کو ڈانٹتے ہیں جاڑتے ہیں, مطلب بازو سے پکڑے باہر بھی نکال دیتے ہیں اور بڑی عجیب عجیب طرح کیا. حالانکہ میں بچہ نہیں ہوں, میں ایک سمجھیں کہ دین کے اندر یہ مذہبی ماحول کے اندر میں نے ایک عرصہ گزارا ہے, پھر بھی جب اس نے مجھے مستی سے پر دھکا دیا نا, میرے دل کے اندر ایک بار ایک خیال آیا یار اب میں نے نماز یہاں نہیں پڑھنی, میں نے عثمان غنی جا کے نماز پڑھنی ہے. اب وہ میں حالانکہ اتنی دیر اتنا عرصہ مطلب اس ماحول کے اندر رچا بسا ہوں, پھر بھی بہرحال میں اپنے بچپن کا واقعہ بتاؤں تو بچپن میں ہم ہوں گے 10 سال کے 11 سال کے, تو دوست وغیرہ ہم جاتے تھے مسجد میں, شرارتیں تو بچے کرتے ہی ہیں, یہ تو ہم شرارتیں کرتے تھے مسجد میں جا کے. تو ایک بابا جی تھے, بابا جی ہمیں بازو سے پکڑ کے مسجد سے باہر نکالتے تھے, کون یہ جناب, وہ صحیح والی چابی جو ہوتی ہے وہ لگاتے تھے اور جناب منہ پہ تھپڑ مارتے تھے, اتنا یعنی کہ وہ تھے. تو میں نے تو ایک دفعہ گھر آ کے بول جا مجھے قتل کر دو, میں مسجد نہیں جاؤں گا, ایسے میں نے کہا جانے ہی نہیں مسجد جو بھی ہو جائے. تو جناب یہ ہے کہ بھائی بچوں کو مسجد میں نہیں جانا, ہمیں کیا پتہ تھا یہ ہم غلط کر رہے ہیں, تو وہ جو صحیح طریقہ ہے وہ اپنایا جائے, والدین کو بتایا جائے چھوٹے بچوں کو مسجد میں نہ آنے دیا جائے, اگر کوئی شرارتی بچہ ہے تو اس کے ساتھ بڑے کو لے کے آئے. پر یہ جو بزرگ ہیں نا ہمارے بڑے ہیں, یہ جو بڑی عمر کے لوگ ہیں, وہ ان کا بیہیو نوجوانوں کے ساتھ بچوں کے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہوتا. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ہماری جو ینگ جنریشن ہے, یہ جو نیو جنریشن ہے, وہ مسجدوں سے دور نظر آ رہی ہے. تو اگر آپ کے اطراف میں ایسا ہے آپ اس کو روک سکتے ہیں, یا پھر آپ خود بزرگ ہیں بڑی عمر ہے آپ کی, تو آپ سمجھتے ہیں باقی فیل کرتے ہیں یار میں, میری بھی عمر بڑی ہے اور میں بھی بچوں کو اس طرح سے جھاڑ دیتا ہوں, تو پلیز یار آپ اپنے اس کام سے رجوع کریں اور بہت سارے بچوں کو مسجد سے دور کرنے کا ذریعہ نہ بنیں تو اچھا ہوگا. ایک اچھا میسیج تھا آج میرے ساتھ, سمجھے پریکٹیکل بھی ہوا, تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. آپ کو اچھا لگے تو آپ بھی آگے شیئر کر دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.